غریب سلام شروع کرے گا تمام زین العابدین کے کلام کو اے شور کیوں نہیں ختم ہو رہا تیرے پیچھے کرو سلام دی امام حسین دے سونے پتر نے لکھے السلام ایڈا شہنشاہ سلام لکھن والا عبادت کرن والے دی زینت اے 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 ادھر غور کرو ہاں کہ سید الساجدین سجدے کرن والے دا سید عبادت کرن والے دی زینت تسی آپ حساب لا لو کہ صدا دا کڈا کو سننا ہونا لانا ضبط و صبر دا پیکر لوڑ میں تو انمانا سنا لگا صدر دا امام زین العابدین لکھ دینے اے ٹر دیئے پھر دیئے ہوائے اے ٹر دیئے پھر دیئے ہوائے جے تو جائیں مدینے پاک تے میرا نبی کریم نو سلام آکھے شام دے زندان جو آپ نے سلام لکھا ان التیاری ان التیاری حسب سلامی رودن فیہن نبی المحترم اگے شیر بڑا قابل غور جڑا امام پاک نے لکھیا ہے آپ فرما دینے اقبادونا مجروحتن من سیف ہجر المصطفیٰ اندنے یا رسول اللہ تو اڈے ہجر دی تلوار نال ساڈے جگر رہاں دے اتے کٹ آگئے نے ساڈے جگر زخمی ہو گئے نے اقبادونا مجروحتن من سیف ہجر المصطفیٰ تو بالی اہلی بلدتن فیہن نبی المحتشم مکتہ پڑھ رہے ہیں امام سرکار دا رحمت اللہ العالمین کے پتر دا امام زین العابدین سرکار فرما دے رہے ہیں یا رحمت اللہ العابدین ادرک لی زین العابدین یا رحمت اللہ العالمین میری مدد کرو محبوس عید الظالمین فی الموقب والمزدحم اندر یا رسول اللہ سے ظالمان اتھا گئے یا نبی سلام علیکا یا نبی سلام علیکا یا رسول
कुछ करना आ गया मुश्किल है जीना السلام ہے سبز گنبد کے مکی السلام ہے رحمت للعالمین یا رسول اللہ دست بستا آپ کے حاضر غلام دست بستا آپ کے حاضر غلام پیش کرتے ہیں غلامانا سلام یا نبی سلام علیکا یا رسول مدینہ جا کے صبح سویرے مدینہ جا کے صبح سویرے حضور کے در تلا یہ دیرے حضور کے در تلا یہ دیرے سبز گنبد تلا یہ پھیرے سبز گنبد تلا یہ پھیرے پڑھیے درود و سلام لکھا نبی سلام لکھا یا رسول دم دم سخی سردار اسے میں قضا سے نکال دوں یہاں کم نظر کا گزر نہیں یہاں اہل ظرف کا کام ہے اٹھا رندہ پیو پیو میں ارجو موسارے آئے ہیں پاک دوارے ارجو موسارے آئے ہیں پاک دوارے سکر پہ جھومے ناچے ہر رات کو جاتے سکارے ہر رات کو جاتے سکارے نارا کار
Ali Hak, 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 Ali Hak,